بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہیلو فرینڈس، ویلکم ٹو آن لائن کمپیوٹر ٹیوٹر، اور میں ہوں آپ کا آن لائن ٹیوٹر خرم شہزاد. آج ہم ایم ایس ورڈ میں لیٹر ہیڈ ڈیزائن کرنا سیکھیں گے. تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں مائیکروسافٹ ورڈ. یہاں آپ سب سے پہلے پیج لے آؤٹ سیٹ کر لیں گے. آپ کو لیٹر ہیڈ کون سے پیج پہ بنانا ہے، اے تھری اے فور. لیٹر ہیڈ زیادہ تر اے فور سائز پہ ہی بنائے جاتے ہیں، تو اے فور مارجن یہاں سے بالکل آپ سیٹ کر لیجئے. ٹھیک ہے، اب ہم انسرٹ پہ جائیں گے، شیپ ٹول سے بنانا سیکھیں گے. شیپ میں گئے اور یہاں سے میں نے ریکٹینگل ایک باکس لیا اور اس کو یہاں پہ ڈرا کر لیتا ہوں. بالکل سمپل ابھی میں بتا رہا ہوں لیٹر ہیڈ آپ کو ڈیزائن کرنا. یہاں سے اس کی آؤٹ لائن آف کر رہا ہوں. کلر آپ اپنی مرضی سے جو بھی کلر دینا چاہتے ہیں وہ کلر دے دیجئے. اب دیکھیں مجھے اس کا شیپ یوں کارنر بنانا ہے، تو رائٹ کلک کروں گا اسی شیپ پر. یہاں پہ ایڈٹ پوائنٹ کا بٹن ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ کے پاس رائٹ کلک کیا، یہ ہمارے پاس ایڈٹ پوائنٹ کا بٹن ہے، اس پہ کلک کریں گے اور ٹھیک ہے. اس کے بعد انسرٹ، دوبارہ شیپ، ریکٹینگل باکس لیا میں نے اور یہاں پر ایک لائن ڈرا کر لی میں نے، اور اس کی بھی آؤٹ لائن آف کر دیتے ہیں. کلر اس کا یہ لے لیتے ہیں اور یہی اسی ٹائپ کا باکس مجھے نیچے چاہیے، تو میں اس کو یہاں سے کنٹرول سی کر کے کاپی کر لیتا ہوں اور کنٹرول وی اس کو نیچے لے آئیے. کلر اس کا لے لیتے ہیں بلو. ٹھیک ہے، رائٹ کلک کر کے ایڈٹ پوائنٹ اس کو یہاں سے بالکل اسٹریٹ کر دیتے ہیں اور یہاں سے اس کو اور رائٹ کلک کر کے اس کو کر دیں سینڈ ٹو بیک. ٹھیک ہے، اب یہاں پر آپ کا جو بھی لوگو ہے وہ لوگو آپ یہاں پہ لے لیجئے. جیسے کہ ابھی لوگو میرے پاس بنا ہوا نہیں ہے، یہاں دیکھ لیتے ہیں اگر ہمیں کوئی لوگو مل جاتا ہے آئیکونس کے اندر. انٹرنیٹ، یہ ایم ایس ورڈ 2019 ہے، اس میں آپ کے پاس آئیکونس کا ایک بٹن ہے، یا 3D ماڈلز پہ چلے جائیں. جو بھی آپ کا لوگو ہے وہ آپ یہاں پہ انسرٹ کروا لیں پیج پر. میں فی الحال یہاں بھی آن لائن لے لیتا ہوں.
इंटरनेट की स्पीड स्लो है, इस वजह से थोड़ा सा ये टाइम ले रहा है। तो हम यहाँ से कंप्यूटर की कोई पिक उठा लेते हैं। लिख दीजिए जो भी आपका इदारा है, ठीक है। और नीचे जो है यहाँ पे आ जाएगा एड्रेस, इसी को मैं कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी कंट्रोल वी। ठीक है। तो ये हमारे पास लेटर हेड रेडी है, बिल्कुल सिंपल सा लेटर हेड है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, वो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें। वीडियोस अगर अच्छी लगें तो इसको लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ। नेक्स्ट वीडियो तक आपसे इजाज़त चाहता हूँ, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।